السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محترم ناظرین اکرام، میں نے سورہ نحل سورہ نمبر 16 کی آیت نمبر 97 آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے. اس مناسبت سے آج کی بھی نشست کا موضوع ہے مثالی خواتین. ہم پچھلے دو نشستوں میں مثالی خواتین کے تعلق سے سنتے ہوئے آ رہے ہیں، آج یہ تیسری نشست ہے. آئیے دیکھیں دنیا کے اندر اور بھی کچھ عورتیں ہیں جنہوں نے نام کمایا ہے اور جو مثالی ہیں، جو آئیڈیل ہیں. ایک حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مسند احمد جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 135 حدیث نمبر 12391، انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا، حسبک من نساء العالمین، کہ آپ کے لیے دنیا کی عورتوں میں سے کافی ہے مریم ابنۃ عمران، کہ عمران کی بیٹی مریم علیہ الصلاۃ والسلام جو عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی ماں ہے، وخدیجۃ بنت خویلد، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی مومنوں کی ماں خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وفاطمۃ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی ہیں، حسنین حسن اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی ماں ہیں، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی ہیں. دنیا کی آئیڈیل نمونہ عورتوں میں سے ایک ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. اور آخری عورت جس کا تذکرہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں بیان فرمایا، وہ آسیہ تو امراۃ فرعون، اور آسیہ جو فرعون کی بیوی ہے. تو چار عورتیں ایسی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا تذکرہ حدیث میں کیا ہے کہ یہ آئیڈیل ہے اور نمونہ ہے، اس کو نمونہ بنا لو. مردوں سے آپ نے کہا، انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا، تو ان کی زندگی پڑھیے، غور کیجئے. مثالی خواتین اگر بننا ہے تو خواتین سے میری گزارش ہے، عورتوں سے میری گزارش ہے، بہنوں سے میری گزارش ہے کہ ان چاروں عورتوں کی کہانی آپ پڑھیں، ان کی زندگی کے حالات پڑھیں کہ وہ مثالی کیوں ہیں، آئیڈیل کیوں ہیں، نمونہ کیوں ہیں. آئیے ام المومنین خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے واقعات میں سے ایک واقعہ لیتے ہیں. دنیا کی یہ پہلی عورت ہے جنہوں نے عورتوں میں سب سے پہلے اسلام قبول کیا. مردوں میں سب سے پہلے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام قبول کیا، پھر اسی طریقے سے چھوٹے بچوں میں علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام قبول کیا، اس کے بعد نوکروں میں سے، غلاموں میں سے زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. ام المومنین خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام و مرتبہ کافی اونچا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 25 سال ہے، ام المومنین خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر 40 سال ہے. دو دو مرتبہ وہ پہلے بیوہ ہو چکی ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پیغام آیا ان کی طرف سے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قبول کر لیا. بڑی مالدار عورت تھی، تجارت کیا کرتی تھی، تو خواتین تجارت کر سکتی ہے گھر میں بیٹھ کر پردے کے ساتھ، کوئی حرج کی بات نہیں. اسلام کبھی بھی منع نہیں کرتا، لیکن دنیا کا جو رول ہے، دنیا کے جو ریگولیشن ہے، دنیا کا جو طور طریقہ ہے، اس کے حساب سے نہیں، اسلام کے طریقے سے پردے کے اندر رہ کے. آج بھی الحمدللہ دنیا کے اندر کچھ خواتین ہیں جو تجارت میں آگے آگے ہیں، تو اسلام منع کہاں کرتا ہے. حجاب اور پردہ ترقی میں حائل نہیں ہے، رکاوٹ نہیں ہے. یہ تو کچھ ماں بہنوں کو شک ہو گیا، کچھ ماں بہنوں کو غلط فہمی ہو گئی ہے کہ حجاب پردہ ترقی کے لیے رکاوٹ ہے. جی نہیں، رکاوٹ نہیں ہے. ام المومنین خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا مال اسلام کے لیے لگایا. تو آپ غور کریں، دیکھیں، یہ نمونہ ہے، یہ آئیڈیل ہے. آج بھی الحمدللہ بہت ساری مائیں بہنیں ایسی ہیں جو اپنا مال غریبوں کی مدد کے لیے، انسانیت کی مدد کے لیے، اسلام کی مدد کے لیے لگاتی ہیں. بہت سارے واقعات ہیں، آپ کو ملیں گے، اس پر غور کرتے چلیں. ام المومنین خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے واقعات بہت سارے ہیں، ایک ایک واقعہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا تاکہ ماں بہنوں کے لیے نمونہ ہو جائے اور یاد رہے. بار بار یاد کرنے ہی سے کوئی چیز یاد رہتی ہے. آپ غور کریں کیسا موقع تھا، انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کیسے دلاسہ دیا،
کیسا موقع تھا، گھبراہٹ کتنی تھی۔ صحیح بخاری کتاب الوحی، کتاب نمبر 1، باب نمبر 1، حدیث نمبر 3، نبی صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا میں ہے جب پہلی وحی اتری۔ آپ غور کریں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کھانا لے کر، پانی لے کر پہاڑ کے اوپر کون جاتی تھی؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم غار کے اندر اللہ کی عبادت کر رہے ہیں، مشغول ہیں، ام المومنین خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی جایا کرتی تھی۔ اتنا خیال، اللہ اکبر، قربان جائیے۔ اور جب تک ام المومنین خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ زندہ رہی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اور دوسرا نکاح نہیں کیا۔ ان کا کیا مقام ہے، ان کا کیا مرتبہ ہے، مومنوں کی ماں ہے۔ آپ غور کریں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا سے واپس آئے، گھر پہنچے، اس سے یہ پتہ چلا جب ہمیں اور آپ کو ٹینشن ہو جائے تو کہاں جانا چاہیے؟ گھر جانا چاہیے، گھر والی کے پاس جانا چاہیے۔ تو گھر والی جب اچھی رہے گی تب آدمی سوچے گا ہاں بھائی جایا جائے، لیکن اگر گھر والی ایسی ہے کہ گھر جانے میں مزہ ہی نہیں آ رہا، کیونکہ گھر جاتے ہی، دروازہ کھلتے ہی چہرے پر اداسی اور ریل کھل جائے گی۔ اس لیے کچھ ایسے بھی ہیں لوگ، یہ سوچتے ہیں کہ جب ان کو نیند آنے لگے گی تب جانا، تو کیونکہ نیند میں کیا معلوم کیا بکے گی، کچھ پتہ نہیں، آرام سے سو جائیں گے۔ تو ایسی مت بنیے، مثالی بنیے، تاکہ اپنا غم بھلانے کے لیے آدمی جو ہے وہ گھر پر آئے۔ اس لیے آدمی کے لیے ضروری ہے، مرد کے لیے ضروری ہے، شوہر کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنا غم دور کرنے کے لیے کہاں آئے، اپنے گھر پر آئے۔ کچھ بھائی ایسے بھی ہیں جو ادھر ادھر چلے جاتے ہیں، کوئی فلم دیکھنے جا رہا، کوئی پارک میں گھوم رہا، کوئی چائے پی رہا۔ کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو بیڑی، سگریٹ، تمباکو، کھینی وغیرہ کھاتے رہتے ہیں، کیا بولتے ہیں، جی میں ٹینشن دور کر رہا ہوں۔ جی نہیں، غم کو ہلکا کرنے کا سب سے بہترین ذریعہ ہے آپ کی مثالی بیوی۔ جس کو بھی ایسی بیوی ہاتھ لگ گئی ہے، بڑا کامیاب ہے۔ جی تجارت میں گھاٹا ہو گیا، پریشانی ہو گئی، تو مثالی بیوی کیا کہتی ہے، مثالی خاتون کیا کہتی ہے، فلانے کے ابو، گھبرانے کی بات نہیں، اللہ آزما رہا ہے، صبر سے کام لیجیے، دوبارہ اللہ دے دیں گے۔ کوئی اگر یہ کہے میں نے آپ کو کہا تھا نا، آپ تو مانتے ہی نہیں، بھلے اچھا ہو گیا، یہ مثالی خاتون نہیں ہے۔ ام المومنین خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مثالی خاتون ہے۔ غور کریں، دیکھیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر پر آئے اور کہا، لقد خشیت علی نفسی، خدیجہ مجھے یہ لگتا ہے کہ ہلاک ہو جاؤں گا، برباد ہو جاؤں گا۔ اگر ام المومنین خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مثالی نہ ہوتی، آئیڈیل عورت نہ ہوتی، نمونہ نہ ہوتی، تو یہ کہتی، آپ پہاڑ پر کیوں گئے، جانے کی ضرورت کیا تھی، بھلے اچھا ہو گیا، بھلے اچھا ہو۔ لیکن وہ نمونہ ہے، آئیڈیل ہیں کہ ایسے موقع پر کیا کرنا چاہیے۔ ماں بہنوں سے گزارش، آپ ان سے سیکھیے، یہ آپ کے لیے نمونہ ہے۔ فلمی دنیا کی ہیروئن نمونہ نہیں ہے، ان کے طور طریقہ نمونہ نہیں ہے، آئیڈیل نہیں ہے۔ ام المومنین خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دلاسہ دیتے ہوئے کہا، کلا واللہ ما یحزنک اللہ ابدا انک لتصل الرحم وتحمل الکل وتکسب المعدوم وتقری الضیف وتعین علی نوائب الحق۔ ہرگز نہیں، اللہ آپ کو کبھی رسوا کرے گا ہی نہیں۔ اچھا، حقاً ایمانداری بتائیے، آپ میں سے کتنی خواتین ہیں، میں خواتین سے کہتا ہوں، جنہوں نے اپنے شوہر کی تعریف کی ہو؟ آپ یاد کیجئے، کوئی تاریخ یاد آ رہی ہے؟ بہت کم۔ پہلی بات، شوہروں میں بھی وہ گڑ کہاں ہیں، وہ کوالٹی کہاں ہیں، وہ خوبی کہاں ہیں کہ جو تعریف کی جائے۔ ام المومنین خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دلاسہ دیتے ہوئے کہا، ہرگز نہیں، اللہ آپ کو رسوا نہیں کرے گا، برباد نہیں کرے گا، کیونکہ آپ کے اندر خوبیاں ہیں، کوالٹیز ہیں۔ کیا ہے خوبیاں؟ انک لتصل الرحم، آپ رشتے ناطے کو جوڑتے ہیں، توڑتے نہیں ہیں۔ جو عورت اپنے شوہر کو یہ کہتی ہے کہ آپ ماں سے رشتہ توڑو، بہن سے رشتہ توڑو، بھائی سے رشتہ توڑو، یہ صحیح نہیں ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خوبی، انک لتصل الرحم، آپ صلہ رحمی کرتے ہیں۔ آگے کہا، آپ بوجھ اٹھا لیتے ہیں، آپ کما کے لا کے دیتے ہیں، آپ بڑے مہمان نواز ہیں، آپ حق کے لیے لڑتے ہیں، تو اللہ آپ جیسے کو رسوا کر دے گا، یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ آپ غور کریں، تسلی کے یہ جملے گھبراہٹ کے وقت کتنے بہترین مرہم کا کام کرتے ہیں۔ آدمی باہر سے آتا ہے، پریشان ہے، کوئی دوست چاہیے، بہترین بیوی سے اچھا دوست کون ہے؟ بہترین بیوی، مثالی بیوی سے اچھا دوست کون ہے؟ بھائی ٹینشن میں رہے تو پوچھے، کیا ہوا فلانے کے ابو، کیا مسئلہ ہے، کچھ تو بتائیے، اور دلاسہ دے۔ تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خوبی ہے، اور یہ ام المومنین خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خوبیاں ہیں۔
کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دلاسہ دیا. مثالی خاتون، جنتی خاتون، آئیڈیل خاتون خواتین میں سے بہت ساری ہیں. مریم جو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی امی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ ان سے راضی ہو جائے، چار عورتوں میں سے ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نمونے کے طور پر ان کو پیش کیا ہے، پاک دامن عورت ہے. سورہ مریم سورہ نمبر 19 آیت نمبر 20، قالت انا یکون لی غلام ولم یمسسنی بشر ولم اک بغیا. مریم علیہ الصلوۃ والسلام جب پیدا ہوئی، ان کے امی نے، ان کے ابو نے نظر مانی تھی کہ بیٹا پیدا ہوگا تو مسجد کی خدمت کے لیے، لیکن بیٹی پیدا ہو گئی. بھئی اللہ کی طرف سے، یہ نام بھی مریم رکھا، تو وہ اللہ کی عبادت کر رہی ہیں، مسجد کے اندر ہیں، عبادت خانے میں ہیں، تو جبریل امین آئے، فرشتے آئے. آپ دیکھیے، فرشتوں نے کہا کہ آپ کو بچہ پیدا ہوگا. بولے یہ کیسے ہو سکتا ہے، میں بدکار عورت نہیں ہوں، مجھے کسی انسان نے چھوا نہیں. تو ایک عورت کا زیور کیا ہے، کوئی انسان اس کو شادی سے پہلے نہ چھوئے. یہ ہے آئیڈیل عورت. نمونہ ویسے نہیں بنی ہے، بڑی قربانیاں ہیں، اور میں بدکار عورت نہیں ہوں تو مجھے بچہ کیسے پیدا ہو سکتا ہے. کہا اللہ کا حکم وہی ہے. دنیا کے اندر چار طریقے سے اللہ تعالیٰ نے پیدائش دکھائی ہے. جیسے آدم علیہ الصلوۃ والسلام بغیر ماں باپ کے پیدا ہوئے، اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنے ہاتھ سے بنایا. ماں ہوا بغیر ماں کے پیدا ہوئی، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بغیر باپ کے پیدا ہوئے، اور آج کل حضرت انسان ماں باپ سے مل کے پیدا ہوئے، پیدا ہو رہے ہیں، اور قیامت تک یہ سلسلہ چلتا رہے گا. تو غور کرنے کی بات ہے، وہ نمونہ ہے. مریم علیہ الصلوۃ والسلام نمونہ ہے، آئیڈیل ہے. کیوں؟ پاک دامن عورت ہے. تو عورت کے لیے سب سے بہترین زیور ہے پاک دامنی. اگر یہ چیز پائی جائے اور سماج کے اندر ہو، الحمدللہ الحمدللہ ہیں بہت ساری خواتین ہیں الحمدللہ، لیکن کچھ ایسی ہیں جو بگڑی ہوئی ہیں، شادی سے پہلے ہی ان کے تعلقات غلط قسم کے ہو گئے. ان کے لیے ضروری ہے اللہ سے توبہ استغفار کریں، اور مریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی سے لیں، اپنی پاک دامنی کی دہائی دیں، لوگوں کو سمجھائیں. تو جبریل امین نے کہا اللہ کا حکم یہی ہے اور ایسے ہی ہونے والا ہے. اللہ تعالیٰ نے سورہ تحریم سورہ نمبر 66 میں مثال دیتے ہوئے کہا، اب آخری آیت جو آیت نمبر 12 ہے، اس پر غور کیجئے. وَمَرْيَمَ ابْنَتَ عِمْرَانَ الَّتِي أَحْسَنَتْ فَرْجَهَا فَنَفَخْنَا فِيهِ مِن رُوحِنَا وَصَدَّقَتْ بِكَلِمَاتِ رَبِّهَا وَكُتُبِهِ وَكَانَتْ مِنَ الْقَانِتِينَ. اور مریم جو عمران کی بیٹی ہیں، ان کے بارے میں ذکر ہے کہ وہ پاک دامن عورت ہیں، اور یہ فرما بردار عورتوں میں سے ہے، نیک کام کرنے والی عورتوں میں سے ہے. اللہ تعالیٰ نے ان کی شرمگاہ کو پاک دامن بنایا ہے. وہ مسلمان مسلمان نہیں ہیں جو مریم علیہ الصلوۃ والسلام کو پاک دامن نہ مانے. الحمدللہ پورے قرآن مجید میں ایک سورہ ایسی ہے جو مریم علیہ الصلوۃ والسلام کے نام کی سورہ ہے، سورہ مریم سورہ نمبر 19. تو اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے ایسی عورتوں کو مقام دیا ہے، مرتبہ دیا ہے. اس لیے آئیڈیل بنی ہے، نمونہ بنی ہے. کچھ کام کیجئے، لوگوں کے کام آئیے، اور آپ کے اندر ایک ایسی چیز ہونی چاہیے جو آئیڈیل بن جائے، نمونہ بن جائے. آئیے دیکھیں، غور کرتے چلیں. اللہ تعالیٰ نے بہت ساری عورتوں کو نوازا ہے، اور وہ دنیا کے لیے آئیڈیل ہیں، نمونہ ہیں. مثالی عورت، اچھی خواتین کون ہیں؟ سمیہ کو یاد کیجئے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اسلام کے لیے شہید ہونے والی پہلی خاتون ہے. اسلام کے لیے مرد کوئی پہلے شہید نہیں ہوا. اسلام کی راہ میں جان کس نے پہلے دیے، مرد نے دی یا عورت نے؟ عورت نے دیے. الاصابہ فی تمیز الصحابہ جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 189-190، اس کے اندر ہے کہ ابو جہل نے کس طریقے سے مارا، ابو جہل اس امت کا فرعون ہے، کس طریقے سے سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تکلیف دی، پریشان کیا. واقعات میں آئے کہ ایک ٹانگ کو ایک اونٹ سے باندھا، دوسری ٹانگ کو دوسرے اونٹ سے باندھا، اور کس طریقے سے اس نے شرمگاہ پر مارا. ارے جان لے لی، لیکن اسلام کو دل سے نکال نہیں سکا. اول شہید فی الاسلام سمیہ، اسلام کے لیے شہید ہونے والی پہلی خاتون سمیہ ہے. بھلا بتائیے، اپنے گھر میں سمیہ نام کی لڑکی ہے؟ صحابیات کے نام پر اپنی لڑکیوں کے نام رکھیں، امہات المومنین کے نام پر اپنی لڑکیوں کے نام رکھیں، اور ان کے واقعات انہیں سنائیں.
لیکن آپ دیکھ لیجئے کتنی صحابیات کے نام ہماری خواتین کو یاد ہے، ہمارے مردوں کو یاد ہے، بھلا بتائیے امہات المومنین میں سے کتنے لوگوں کے نام یاد ہیں؟ اس لیے ضروری ہے کہ صحابیات کے واقعات، امہات المومنین، مومنوں کی ماؤں کے واقعات بتائے جائیں تاکہ ہماری زندگی میں سادگی آ جائے اور ہمارا گھر بھی جنت بنا رہے. مثالی خاتون کون ہے؟ مثالی خواتین میں سے کن کا بھی نام آ سکتا ہے؟ آپ غور کریں، دیکھیں، مثالی خاتون تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی بہن ہے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی بہن، بہن بڑی ہے، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام چھوٹے ہیں. اور واقعی یہ دیکھ لیجیے، محبت تو ہوتی ہے چھوٹے بھائی کے لیے، اس لیے بڑی بہن کو کیا بولتے ہیں؟ آپ پی. بڑی بہن ہے، بڑا خیال رکھنے والی ہے. ایسا وقت تھا کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اس سال پیدا ہوئے کہ فرعون کا یہ قانون تھا کہ اس سال جتنے بچے پیدا ہوں گے سب کو ذبح کر دیا جائے گا، اور ہارون علیہ الصلوۃ والسلام اس سال پیدا ہوئے کہ اس کا یہ قانون تھا کہ ایک سال جو بچے پیدا ہوں گے اس کو چھوڑ دیا جائے گا. تو وہ چھوڑ دینے والے سال میں پیدا ہوئے، اور موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اس سال میں پیدا ہوئے کہ جس سال ذبح کر دیا جائے گا. جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے. بالآخر ان کی ماں کو تکلیف محسوس ہوئی، کہیں ایسا نہ ہو، کیونکہ گھر گھر دایا گھوم رہی ہے کہاں بچہ ہے. لیکن اللہ نے کیسے انتظام کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے جابر و ظالم بادشاہ کا خاتمہ کر دیا. تو میرے رب کو جس نے بھی چیلنج کیا ہے، میرا رب تو وہ ہے تو اس کے چیلنج کو قبول کرتے ہوئے اس کو دنیا سے مٹا دیتا ہے. کیا کردار ہے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی بہن کا؟ آئیے ذرا غور کریں. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی امی نے کہا، بیٹی، اب یہ چھوٹا سا بھائی صندوق میں بند کر کے سمندر میں رکھ دینا، نہر میں بہتے ہوئے جانا، سمندر کے کنارے کنارے جاؤ، اور ذرا خیال رکھنا ماں کی ممتا کا کیا کہنا، او بہن کتنا خیال رکھتی ہے. اس لیے دیکھیے گا، کچھ لوگ ایسے ہیں جو اپنی بہن کو بھول گئے، جی نہیں. کچھ لوگ ایسے ہیں ماں باپ کو بھول گئے، جی نہیں، غلط ہے وہ. تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی بہن کیا مثالی کردار ادا کرتی ہے؟ جب ہر طرف دایا ہے، دودھ پلانے والی عورت پھیلی ہوئی ہے، اور جاسوس پھیلے ہوئے ہیں کہاں بچہ پیدا ہو رہا ہے، کتنی حکمت کے ساتھ اس مسئلے کو نمٹاتی ہے اور اپنے بھائی موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو دوبارہ اپنے گھر لے آتی ہے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی بہن نے مثالی کردار ادا کیا. سورہ قصص، سورہ نمبر 28، آیت نمبر 11 اور 12، فقالت لاختی قصیہ فبصرت بہ عن جنبی وہم لا یشعرون وحرمنا علیہ المراضع من قبل فقالت هل ادلکم علی اہل بیتی یکفلونہ لکم وہم لہ ناصحون. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی امی نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی بہن سے کہا کہ آپ دور سے ہی دیکھتی رہیں اور پیچھے پیچھے جائیں، جو صندوق بہتا ہوا پانی میں جا رہا ہے، لیکن آپ ایسے چلیں گی کوئی آپ کو دیکھ نہ سکے، محسوس نہ کر سکے کہ آپ ان کی کوئی رشتہ دار ہیں یا آپ پہلے سے جانتی ہیں. بالآخر بہن نے مثالی کردار ادا کیا، اور وہ صندوق جو ہے بہتا ہوا جس میں موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تھے فرعون کے گھر تک پہنچ گیا. فرعون نے لے لیا. فرعون کی بیوی نے کہا تم اسے قتل مت کرو. اب دیکھیے، اللہ نے گھر کے اندر ہی سپورٹر پیدا کر دیا، ہم اس کو بچہ بنا لیں گے، یہ ہمارے لیے فائدے کی چیز ہے. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے کیا انتظام کیا، دوسری دودھ پلانے والی عورت آ رہی ہے لیکن کسی کا دودھ پی ہی نہیں رہے، تو وہاں پر موقع مل گیا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی بہن کو بولنے کا. تو کہا فقالت هل ادلکم علی اہل بیتی یکفلونہ لکم وہم لہ ناصحون، میں آپ لوگوں کو ایک ایسی گھر والی عورت بتاتی ہوں، ایک ایسی دودھ پلانے والی عورت بتاتی ہوں جو اس کا اچھا خیال رکھے گی. وہ لوگ دیکھ بھال کرنے والے ہیں، لیکن ان لوگوں کو پتہ ہی نہیں چلا کہ وہ گھر کس کا گھر ہے. وہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی امی تھی، وہی گھر تھا. دوبارہ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو ان کی امی کے گھر پہنچا دیا. آنکھوں کی ٹھنڈک، گھبرانے کی کوئی بات نہیں. آگے واقعہ ہے آیت نمبر 13 میں، ولکن اکثرہم لا یعلمون، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے. تو مثالی کردار ادا کرنے والی جو ہے بہن، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی بہن ہے کہ اپنے بھائی کو بچانے میں ظاہری طور پر کیا کردار ادا کیا، اور اللہ تعالیٰ ظاہری طور پر اسباب پیدا کرتا ہے. تو یہ مثالی خاتون ہے. آئیے، مثالی خاتون کا تذکرہ ہو رہا ہے تو شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کی دونوں بیٹیوں کا تذکرہ ہو جائے، یا شعیب نامی نیک آدمی کی دونوں بیٹیوں کا تذکرہ ہو جائے. بیٹیاں ہوں تو ایسی، مثالی بیٹیاں ہیں، بیٹی ہو تو ایسی، آئیڈیل بیٹی ہے، نمونہ بیٹی ہے. قرآن نے جس کا تذکرہ کیا ہے کہ جس کے چلنے کے انداز کو، گھر سے نکلنے کے انداز کو قرآن نے بیان کیا، بات کرنے کے انداز کو قرآن نے بیان کیا. اب قرآن جس کے انداز کو بیان کر دے،
وہ نمونہ ہے کہ نہیں، آئیڈیل ہے کہ نہیں؟ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب مصر سے مدین چلے، ایک کنویں کے پاس پہنچے تو کیا دیکھا؟ آپ غور کیجئے، سورہ قصص سورہ نمبر 28 آیت نمبر 23 24 25 26 27 28 پڑھیے، وَوَجَدَ مِن دُونِهِمُ امْرَأَتَيْنِ تَزُودَانِ قَالَ مَا خَطْبُكُمَا قَالَتَا لَا نَسْقِي حَتَّى يُصْدِرَ الرِّيَاءُ وَأَبُونَا شَيْخٌ كَبِيرٌ فَسَقَى لَهُمَا ثُمَّ تَوَلَّى إِلَى الظِّلِّ فَقَالَ رَبِّ إِنِّي لِمَا أَنزَلْتَ إِلَيَّ مِنْ خَيْرٍ فَقِيرٌ فَجَاءَتْهُ إِحْدَاهُمَا تَمْشِي عَلَى اسْتِحْيَاءٍ قَالَتْ إِنَّ أَبِي يَدْعُوكَ لِيَجْزِيَكَ أَجْرَ مَا سَقَيْتَ لَنَا. خلاصہ کچھ یوں ہے کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب پہنچے تو دیکھا دو بہنیں ایسی ہیں جو کنارے میں کھڑی ہیں، سائڈ میں کھڑی ہوئی ہیں، یہ نہیں کہ بھیڑ میں گھس گئی. آج دیکھ لیجئے بھیڑ میں گھسنے کا کچھ بہنوں کو کتنا شوق ہے، لیکن وہ سائڈ میں کھڑی ہوئی ہیں. پوچھا کیا ہوا، آپ دونوں یہاں کیوں کھڑی ہیں؟ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا تو کہا ہم دونوں انتظار میں ہیں، چرواہے جب پانی پلا لیں گے پھر ہم لوگ اپنی بکریوں کو پانی پلائیں گے. وابونا شیخ کبیر، اور ہمارے ابو بڑے بوڑھے ہیں. اس نقطے پر غور کیجئے، ہمارے ابو بڑے بوڑھے ہیں، شیخ کبیر. اس سے یہ پتہ چلا کہ ماں باپ کی خدمت لڑکیوں کو بھی کرنا ہے، ایسا نہیں کسی لڑکے کی ذمہ داری ہے کہ ماں باپ کی خدمت کرے. اب آپ جن کے پاس صرف لڑکیاں ہی ہیں تو کیا، جس طرح لڑکے کی ذمہ داری ہے لڑکی کی بھی ذمہ داری ہے، جس طرح بیٹے کی ذمہ داری ہے بیٹی کی ذمہ داری بھی ہے کہ وہ اپنے ماں باپ کی خدمت کرے. اور بالآخر بیچاری گئی تھی. پھر اس کے بعد دوبارہ ان کے ابو نے بھیجا، تمشی الاستحیاء، حیا کے ساتھ چلتی ہوئی آئی اور کہا، قالت ان ابی یدعوک لیجزیک اجر ما سقیت لنا. ایک بہن آئی، ایک لڑکی آئی اور کہا میرے ابو آپ کو بلا رہے ہیں تاکہ آپ کو بدلہ دے جو آپ نے ہمارے ساتھ کیا ہے، یعنی ہماری بکریوں کو پانی پلا دیا تو اس کا بدلہ دے. اس سے یہ پتہ چلا فری میں کام نہیں کرانا چاہیے. اچھا آپ ہی بتائیے، مولوی صاحب کا کام فری میں ہوتا کہ نہیں ہوتا؟ آج کل لوگ مولوی صاحب سے کام فری میں لیتے کہ نہیں لیتے؟ ایک انجینئر نقشہ فری میں نہیں بناتا، ڈاکٹر صاحب فری میں دوا نہیں دیتے، صرف مولوی صاحب ہی فری میں فتوا دے رہے ہیں. مسئلے مسائل پوچھئے سب فری میں، کام فری میں نہیں ہونا چاہیے. کیا مولوی صاحب کے پاس پیٹ نہیں ہے، ان کے بال بچے نہیں ہیں؟ جی نہیں، اللہ دے. بھائی اللہ دے تو رہا ہے، ہوا پی کے رہیں گے؟ جی نہیں. خیال رکھنا ضروری ہے فری میں کام نہیں کرانے کا. آگے یہ تذکرہ ہو رہا ہے کہ جب وہ بلا کے لے گئی تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نظر نیچی کر کے جا رہے ہیں، گھر پہنچ گئے تو کہا گھبرائیے نہیں، آرام سے رہیے گا، گھبرانے کی بات کیا ہے. پھر اس کے بعد ان دونوں بہنوں میں سے ایک بہن نے یہ کہا، یا ابا تستاجر ہو ان خیر من استاجرت القوی الامین. ابا جان آپ ان کو اپنے یہاں مزدور رکھ لیجئے کیونکہ یہ طاقتور بھی ہے اور امانت دار بھی ہے. تو ناظرین کرام، شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کی دونوں بیٹیاں بھی مثالی ہے، نمونہ ہے. بہن کے لیے ضروری ہے کہ وہ ایسی وہ بنے، شرم و حیا کا زیور اپنے پاس رکھے اور طور طریقہ سیکھے. اللہ نے ان کے نقشے کو ذکر کیا ہے، اللہ نے ان کا نقشہ کھینچا ہے، قرآن کریم میں ذکر کیا ہے. مثالی عورتوں کے لیے، دنیا کی عورتوں کے لیے مثالی ہے، یہ نمونہ ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہماری ماں و بہنوں کو ان جیسی نیک عورتوں کی طرح زندگی گزارنے کی توفیق دے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.